السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سب لوگوں کے بخیر و عافیت۔ ایک نئے ویلاگ کے ساتھ حنان بخاری آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ جناب آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ استاد نصرت فتح علی خان صاحب کی 26ویں برسی ہے آج، اور راحت فتح علی خان اسپیشلی لاہور سے فیض آباد آ رہے ہیں، ان کے ساتھ سارا دن جو ہے وہ گزاریں گے۔ اور سب سے پہلے تو ابھی ہم جا رہے ہیں دربار نصرت پہ، وہاں پہ کیا صورتحال ہو گئی، کیا نہیں ہوگی، کون کون وہاں پہ آ رہا ہے، ساری صورتحال دکھاتے ہیں۔ چادر کشائی بھی کی جائے گی وہاں پہ، پھولوں کے ہار بھی چڑھائے جائیں گے۔ راحت فتح علی خان بھی آ رہے ہیں، ان کے بیٹے شاہزوان بھی آ رہے ہیں، تو آپ نے ہمارے ساتھ بنے رہنا ہے۔ بڑے مزے کی چیز آپ کو دکھانے جا رہے ہیں، راحت فتح علی خان صاحب کس طرح سے حاضری دیتے ہیں نصرت فتح علی خان کے دربار پہ، اور دربار نصرت بھی آپ کو دکھائیں گے، بڑا خوبصورت انہوں نے بنایا ہے۔ آئیے میرے ساتھ۔ محبت سے ملایا ہوں، عقیدت سے ملایا ہوں، محبت سے
ہاں جی تو ویورز کیسا لگا آج کا وی لوگ آپ نے لازمی طور پر کمنٹس کر کے بتانا ہے اب ہم قبرستان سے گھر جا رہے ہیں اور گھر کی طرف موو ہوں گے لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ راحت فتح علی خان اور خاص طور پر شاہ زمان ان کا جو بیٹا ہے وہ بھی آج کے اس تقریب میں آیا چادر کشائی کی 26ویں برسی تھی استاد نصرت کی اور اس برسی کو بھرپور طریقے سے جو ہے وہ سیلیبریٹ کیا گیا اور بہت سارے ان کے ہم نوا بھی ان کے ساتھ تھے اور نہ صرف ہم نوا ساتھ تھے بلکہ قوالی جو اسپیشل آپ نے آج میوزک بھی سنا ہوگا چادر کا نام ہے اس کا وہ اسپیشلی طاہر رفیق گوہر ہے جنہوں نے لکھا ہے اور اس کو پرفارم ان کے ہم نوا جو ہے وہ کر رہے تھے بھرپور طریقے سے آج خراج تحسین ان کو پیش کیا جا رہا تھا امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو جو ہے آپ کو پسند آئی ہوگی اس طرح کی مزے مزے کی ویڈیوز آپ کی خدمت میں لاتے رہیں گے اب ہم گھر کو جا رہے ہیں انشاءاللہ پھر ہوگی آپ سے ملاقات تب تک کے لیے اللہ حافظ